فرمایا دعا کرنے والوں کو خدا معجزے دکھائے گا اور مانگنے والوں کو ایک خارق عادت نعمت دی جائے گی. دعا خدا سے آتی ہے اور خدا کی طرف ہی جاتی ہے. دعا سے خدا ایسا نزدیک ہو جاتا ہے جیسا کہ تمہاری جان تم سے نزدیک ہے. دعا کی پہلی نعمت یہ ہے کہ انسان میں پاک تبدیلی پیدا ہوتی ہے.